अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम रेहान है और आप देख रहे हैं रेहान विथ लर्न्स। फ्रेंड्स, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है कि हाउ टू मेक मनी फ्रॉम वेबसाइट। आप वेबसाइट से पैसे किस तरह कमा सकते हैं और आप वेबसाइट खरीद कैसे सकते हैं। अपनी प्रीमियम वेबसाइट किस तरह खरीद सकते हैं, मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि आप किस तरह उससे पैसे कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ लाल लाल बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुँचती रहे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप वेबसाइट से पैसे किस तरह कमा सकते हैं। तो हम गूगल पर अगर आ जाएं तो फर्ज करें कोई भी अगर हम वेबसाइट खोल लें, जैसे कि हम मोबाइल से रिलेटेड कोई भी वेबसाइट खोल लेते हैं। व्हाट्स मोबाइल जो बहुत ही पॉपुलर वेबसाइट है उसको खोल लेते हैं। जी फ्रेंड्स, तो वेबसाइट हमारे पास खुल चुकी है। व्हाट्स मोबाइल, ये मोबाइल प्राइस की वेबसाइट है। यहाँ पर मोबाइल से रिलेटिव तो उनके प्राइस डेली अपडेट होते रहते हैं। तो ये तो एक वेबसाइट है। इससे ये वेबसाइट का मालिक किस तरह कमा रहा है, वो इस तरह इस वेबसाइट से कमा रहा है कि इसने अपनी वेबसाइट में कुछ इश्तिहारात लगाए हुए हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं अनलिमिटेड बैंडविड्थ। तो ये गूगल की तरफ से इश्तिहारात हैं, इसको दिए गए हैं वेबसाइट ओनर को, इसने अपने वेबसाइट पे लगाए हुए हैं। तो अगर कोई भी विजिटर आता है, इस वेबसाइट को देखता है और वो यहाँ अगर क्लिक करता है तो इस क्लिक के पैसे इस वेबसाइट का जो मालिक है उसको भी जाएंगे। तो इस तरह वो वेबसाइट का जो मालिक है इससे पैसे कमाता है। तो आपकी वेबसाइट पर जितनी ज़्यादा ट्रैफिक होगी, जितनी ज़्यादा सर्च होगी, लोग जितना ज़्यादा आपकी वेबसाइट को देखेंगे, जितनी ज़्यादा पॉपुलर होगी वो उस हिसाब से आपको उसके पैसे मिलेंगे। यानी कि आपकी वेबसाइट पर लोग विजिटर ज़्यादा आते हैं, आपकी वेबसाइट को ज़्यादा देखते हैं, तो यहाँ क्लिकिंग के बहुत चांस होते हैं। क्योंकि अगर 1000 विजिटर भी आता है आपकी वेबसाइट पर तो कम से कम 20-30 विजिटर तो यहाँ पर क्लिक कर ही देंगे। तो इस क्लिकिंग के पैसे मिलते हैं और ये कोई फिक्स पैसे नहीं होते, ये ऑनलाइन रेट होते हैं। तो कभी सीपीसी गूगल का सीपीसी ज़्यादा होता है, कभी कम होता है, उस हिसाब से पैसे मिलते हैं। तो ये पैसे फिक्स नहीं होते, ये ऊपर नीचे होते रहते हैं, इनमें उतार और चढ़ाव आता रहता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक क्लिक पर आपको सिर्फ वो 1 सेंट मिलता है और कभी कभी ऐसा भी होता है कि सिर्फ एक क्लिक पे आपको $2, $5 या $10 भी मिल सकते हैं। तो ये जस्ट डेली के हिसाब से चेंज होते रहते हैं इनके रेट। तो ये देखें, यहाँ पर भी कुछ इश्तहारात आप देख सकते हैं, नीचे भी हैं। तो हम कोई और वेबसाइट अगर देख लें तो अगर हम हमारी वेब की बात करें, वेबसाइट की जो बहुत ही बड़ी वेबसाइट है हमारी वेब, तो इन वेबसाइट पर भी अगर आप आएंगे तो यहाँ देख सकते हैं इन लोगों ने भी यहाँ पर इश्तिहारात लगाए हुए हैं। जैसे कि ये एक बैनर टाइप इश्तिहारात है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो एड पर आप जब क्लिक करेंगे तो ये इस क्लिक के पैसे वेबसाइट के मालिक को मिल जाएंगे। तो इस तरह आप अपनी एक वेबसाइट बना सकते हैं। जब वो वेबसाइट आपकी थोड़ा पॉपुलर हो जाए तो आप उसमें इश्तिहारात लगा सकते हैं। तो उन इश्तिहारात पर जब कोई भी क्लिक करेगा तो उससे आप पैसे कमा सकते हैं। तो वेबसाइट आप किस तरह बना सकते हैं, उसके लिए मैं आपको कुछ टिप्स देता चलूँ। godaddy.com।
تو اگر آپ کو .com یا .net میں یا .store میں کوئی بھی ویب سائٹ لینی ہے تو وہ آپ کو یہاں سے مل جائے گی. یہ تو ایک سروس میں آپ کو بتا رہا ہوں گو ڈیڈی کی یہاں سے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری سروس ہیں جن کے ذریعے آپ کو ویب سائٹ خرید سکتے ہیں ان سے. یہ تو میں جسٹ آپ کو ایگزامپل کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ گو ڈیڈی جو ویب سائٹ ہے یہاں سے آپ ویب سائٹ خرید سکتے ہیں اس کی فیس ادا کر کے. تو یہاں پر آپ کو جس چیز سے ریلیٹڈ ویب سائٹ چاہیے ہوگی وہ کی ورڈ یہاں پر آپ ٹائپ کر لیں اور اس کو سرچ کر لیں کہ کیا آیا وہ ڈومین اویلیبل ہے یا نہیں ہے. تو ہم ایک کی ورڈ ٹائپ کرتے ہیں جیسے کہ فیشن ٹو مینیا. اس سے ریلیٹیو ہمیں اگر ایک ویب سائٹ بنانی ہے تو یہاں ہم سرچ کریں گے. Yes, your domain is available. Buy is for someone leads does. یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی ڈومین جو اویلیبل ہے وہ ابھی تک پرچیز نہیں ہوئی، آپ اس کو خرید سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کی فیس بھی یہیں کہیں آ رہی ہوگی، میں آپ کو بتاتا چلوں. ہم اگر .com میں اس پہ کر لیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فیشن ٹو مینیا .com ویب سائٹ جو آپ کو مل رہی ہے وہ ابھی اس میں سیل چل رہی ہے. اس کی اصل قیمت جو ہے وہ 1619 روپیز ہے اور اس وقت وہ آپ ویب سائٹ 299 روپیز میں خرید سکتے ہیں. تو اس وقت گوڈیڈی پہ سیل چل رہی ہے تو یہ ریٹ انتہائی کم بتا رہا ہے. تو نارملی جو ریٹ چل رہے ہیں ویب سائٹ خریدنے کے عام دنوں میں وہ 1200 سے 1500 روپے تک ہوتے ہیں، جو کہ منتھلی فیس ہوتی ہے جو ایک بار آپ کو ادا کر دینی ہے. تو آپ اپنی ویب سائٹ کو یہ جو ویب سائٹ ہے اس کو ڈومین کہتے ہیں. یہ ڈومین آپ کی ہو جائے گی اور جس تاریخ کو آپ ڈومین خریدیں گے ایک سال کے بعد آپ کی ڈومین ایکسپائر ہو جائے گی. اس سے پہلے آپ کو دوبارہ فیس ادا کرنی ہوگی، نہیں تو آپ کی ڈومین ایکسپائر ہو جائے گی. اس کو ڈومین کہتے ہیں. تو اس طرح آپ کسی بھی سروس سے اپنی ڈومین کو پرچیز کر سکتے ہیں. اور ڈومین پرچیز کرنے کے ساتھ ایک چیز اور بھی ہوتی ہے ہوسٹنگ، جو کہ آپ اپنی ویب سائٹ پر کنٹینٹ کوئی ڈیٹا آپ اپلوڈ کرتے ہو تو وہ آپ کی ہوسٹنگ میں سیو ہو جاتا ہے. جیسے کہ اگر آپ کے پاس ایک موبائل ہے اس میں آپ پکچریں کھینچتے ہو، اس میں آپ ویڈیو بناتے ہیں تو وہ پکچریں یا آپ وہ موویز آپ کی اسٹوریج میں سیو ہو جاتی ہے. تو اس طرح آپ جو بھی کنٹینٹ اپنی ویب سائٹ میں اپلوڈ کرو گے، پکچریں یا کوئی آرٹیکل وغیرہ، وہ آپ کی ہوسٹنگ میں سیو ہوتی رہتی ہے. ہوسٹنگ بھی اسی سروس سے مل جاتی ہے. اور بھی سروس ہیں جو ہوسٹنگ کو پرووائڈ کرتے ہیں، البتہ گوڈیڈی بھی ہوسٹنگ کو پرووائڈ کرتا ہے. جیسے آپ ہوسٹنگ پہ کلک کریں گے تو ویب ہوسٹنگ آن سیل، یہاں پر اگر آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کو بتا رہا ہے ہوسٹنگ کے پلان. اکنامی ہوسٹنگ جو ہے وہ اس وقت آپ کو مل رہی ہے 429 روپے کی. ایک ویب سائٹ اس میں آپ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کا 100 GB اسٹوریج ہوگی، اس کی انلمیٹڈ بینڈویڈتھ ہوگا، فری ڈومین ہوگی اس میں. تو اس طرح اور بھی پیکیج ہے، ڈیلکس پیکیج. اس میں جیسے آپ پیکیج میں بڑھتے جاؤ گے اس میں کوالٹیز آتی جائیں گی، وہ پریمیم پیکیج میں چلے جائیں گے. تو ہوسٹنگ بھی ایک سال کی ہوتی ہے کم از کم. آپ کو جسٹ ڈومین کے لیے پے کرنا پڑے گا، آپ کو ڈومین پرچیز کرنی پڑے گی. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ڈومین کا جو نیم ہوتا ہے اس طرح وہ ڈومین نیم کہلاتا ہے، وہ آپ کو پرچیز کرنا پڑے گا. اور ہوسٹنگ آپ کو پرچیز کرنا پڑے گی. دو چیزوں کو ملا کر آپ کی ویب سائٹ بن جائے گی. جس چیز سے ریلیٹیو آپ کے پاس انفارمیشن ہو، آپ کے پاس نالج ہو، اس چیز پہ آپ ویب سائٹ بنا لیں، اس میں کنٹینٹ اپلوڈ کریں، اس ویب سائٹ کو پاپولر بنائیں. جب آپ کی ویب سائٹ پاپولر ہو جائے گی تو آپ اس میں اشتہارات لگا دیں
تو ان اشتہارات کے ذریعے آپ پیسے کما سکتے ہیں۔ تو فرینڈس، ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔